شرف تم سے ہے امرو ہاں نے پایا شاہ شرف دین شرف تم سے ہے امرو ہاں نے پایا شاہ شرف دین یہاں تم سا ولی کوئی نہ آیا شاہ شرف دین علی مشکل کشا سے ہے تمہارا سلسلہ قائم ہمیں حق راستہ تم دکھایا شاہ شرف دین ہوئی تھی شاہ نصر دین سے جو گفتگو باہم زبان سے جو کہا وہ کر دکھا شرف دین یہ بستی رہو مچھلی اور آموں سے مزین تھی اسے پھر تم نے امروہ بنایا شاہ شرف دین مجالس کی نہیں جو کاٹ لے ہر گز یہاں بچھو ہزاروں نے ہے آ کر آزمایا شاہ شرف دین ملاقی جب ہوئے دکھایا شاہ شرف الدین بہت شان و شوکت سے نکل رہی ہیں اور آپ نے اس کافی کام بھی کیے ہیں درگاہ کے اندر. ابھی آپ نے دعا کریے کہ درگاہ انشاءاللہ تعمیر ہو جائے. جو پچھلے سال میں آپ سے بات کی جی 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 پچھلے سال سے اس سال کے بیچ میں 5 کروڑ روپیہ قریب درگاہ میں آیا جی, لیکن کچھ شرارتی لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ اس وہاں نہیں لگ سکا اور واپس ہو گیا پیسہ. میں یپ کہا تھا آپ کی زر رانوازی ہے جو ہے در کو کسی قابل بنایا شاہ شرف دین شرف تم سے ہے امرو شاہ شرف دین.